أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة سورة نمبر ایک. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمدللہ رب العالمین. سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم. بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا. مالک یوم الدین. بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد وایاک نستعین. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم. ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی.